صحیح بخاری میں حدیث آتی ہے اور امام بخاری کے قربان جاؤں, امام بخاری نے کوئی دو نمبری نہیں کی ہے, یہ حدیث چھپا بھی سکتے تھے. دوسری مثال صحیح بخاری سے کتاب التفسیر چیپٹر میں سورۃ الاحقاف کی تفسیر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4827 نمبر حدیث لے کے آئے ہیں. اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بڑی کنٹرولڈ سی حدیث لے کے آئے ہیں, لیکن حدیثیں چھپ تو نہیں تھی جانی. ابن حجر اسقلانی نے انصاف کیا, لے آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. انجینئر مرزا کی قلابازی آپ دیکھ رہے ہیں. پہلے کیا کہا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کوئی دو نمبری نہیں کی, چاہتے تو حدیثیں چھپا سکتے تھے. اور بعد میں کیا کہا آپ دیکھ رہے ہیں. ہم جب یہ دکھاتے ہیں عوام کو تو ان کے چیلوں کو, مرزا کے چیلوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, کہتے جناب کلپ کاٹ کاٹ کے دکھاتے ہیں. بھائی صاحب جملہ پورا ہے. پہلے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے دو نمبری نہیں کی, وہ حدیثیں نہیں چھپاتے تھے. دوسرے کلپ میں کہا کہ وہ حدیثیں چھپاتے تھے. ابن حضرت اسقلانی نے انصاف کیا, وہ پوری حدیث لیا, یعنی امام بخاری حدیث پوری نہیں لائے, انہوں نے حدیث کو چھپایا. ابن حضرت اسقلانی نے جو انصاف کیا وہ پوری حدیث لائے. بات واضح ہے کس طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر یہ تہمت باندھ رہا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیثیں چھپاتے تھے. نعوذ باللہ من ذالک. الامان والحفیظ.